جی ہاں، مرد حضرات کی انگلیاں ان کی شخصیات کا راز بتاتی ہیں۔ ہاتھوں کی لکیروں کے ذریعے قسمت کا حال جاننے کی باتیں تو آپ نے سن ہی رکھی ہیں، لیکن مرد حضرات کے ہاتھوں کی انگلیاں ان کی شخصیات کے بارے میں بتاتی ہیں۔ حال ہی میں انگلیوں کے حوالے سے تحقیق کی گئی، جس کے انتہائی حیرت انگیز نتائج سامنے آئے ہیں، جس کے بارے میں آپ کو دلچسپ حقائق بتاؤں گا۔ یہ راز ہماری شہادت کی انگلی اور اس کے علاوہ جس میں ہم عام طور پر انگوٹھی پہنتے ہیں، جسے رنگ فنگر کہا جاتا ہے،